وزیر داخلہ نے بیرون ملک مقیم بلوچ رہنماؤں کے خلاف مقدمات ختم کرنے کا اعلان کر دیا. ہربیار اور برہمداغ واپس آئیں، خود ان کا استقبال کروں گا. رحمان ہربیار مری کا کہنا ہے کہ رحمان ملک کی باتوں پر اعتبار نہیں، غلام بن کر نہیں رہ سکتے. ادھر شاہ زین نے مذاکرات کے لیے 8 مطالبے پیش کر دیے. لاہور کے علاقے ماڈل ٹاؤن میں چھوٹا طیارہ گر کر تباہ، خاتون پائلٹ اور ٹریننگ نوجوان جاں بحق. ہائبرڈ کمپنی کا دفتر سیل، ریکارڈ پر قبضہ، پروازوں پر پابندی. منصور اعجاز کا بیان مکمل، کہتے ہیں ان کے خیال میں ملن کو پیغام پہنچانے کی ہدایت صدر آصف علی زرداری نے دی تھی. میمو کمیشن کی کل پھر سماعت ہوگی.